بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل بریڈ فیشن آئیڈیا. بریڈ فیشن آئیڈیا میں ہمارے تمام سبسکرائبر اور ویورز کو خوش آمدید ہے. آج ہم اپنے ویورز کے لیے لے کر آئے ہیں خوبصورت امپریسو باٹم آئیڈیا. ایک بار پھر آپ کے سامنے باٹم آئیڈیا ہے جس میں آپ کو بیل باٹم، پلازو، پینٹ اور ڈفرینٹ ٹائپس کے اسٹائل ملیں گے. تو امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئے گی اور آپ ہماری ویڈیو کو پورا دیکھیں گے. تو بریڈ فیشن آئیڈیا پر آج آپ پھر دیکھ رہے ہیں خوبصورت امپریسو لیٹسٹ باٹم ڈیزائن آئیڈیا، جس میں آپ کو نظر آ رہے ہیں لیٹسٹ اینڈ اسٹائلش پلازو پینٹ ٹراؤزر ڈیزائن. خوبصورت آئیڈیا ہے، یقیناً آپ کو ویڈیو بہت پسند آئے گی. اور آپ اس ویڈیو کے حوالے سے ہمیں کمنٹس کر کے ضرور بتائیں گے آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی. آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا. بریڈ فیشن آئیڈیا چینل ہے بیوٹی ٹپس، ہیلتھ ٹپس اینڈ لیٹسٹ فیشن کا. اور لیٹسٹ فیشن میں آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت بہت ہی خوبصورت گورجیس لیٹسٹ پلازو پینٹ ٹراؤزر ڈیزائن. یہ تو بہت ہی پیارا آئیڈیا ہے. اور آج پلیٹڈ پلازو آپ دیکھ رہے ہیں جس میں کافی پلیٹس ہیں اور اس کو اوپر سے بیلٹ بنایا گیا ہے اور باٹم سائڈ سے اسے پلیٹڈ سے جو ہے کھلا کیا گیا ہے. تو بہت پیارا آئیڈیا، بہت امپریسو آئیڈیا ہے. اگر آپ غور سے دیکھیں گے تو یقیناً آپ کے لیے بھی کچھ مشکل نہ ہوگا اس طرح کے آئیڈیاز کو کور کرنا. اگر آپ ایکسپرٹ ہیں تو یہ شاندار آئیڈیا ہے اور آپ بہت اچھے طریقے سے بنا سکتے ہیں. تو اپنے چینل کی طرف سے میں آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گی. آپ لوگ ہماری ویڈیوز کو دیکھتے ہیں، لائک کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، ہمارے لیے کافی حوصلے کی بات ہوتی ہے. اور ہمارے چینل کی طرف سے، ہمارے دل کی گہرائیوں سے آپ کے لیے دعائیں نکلتی ہیں کہ آپ بہت زیادہ خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں. اپنا خیال رکھیے گا، اپنے فیملی ممبرس کا خیال رکھیے گا. بریڈ فیشن آئیڈیا کی جانب سے ہم دل کی گہرائیوں سے آپ کے لیے دعا گو ہیں. کمنٹس کرنا بالکل مت بھولیے گا، آپ کے کمنٹس کا ہمیں بہت انتظار رہتا ہے. تو ہمیشہ خوش رہیں، یہ دعا ہے ہماری، ہمارے چینل کی طرف سے، ہمارے دل کی گہرائیوں سے. آپ لوگ ہمیں کمنٹس کرتے ہیں اور اپنا ٹائم ہمیں دیتے ہیں، جس کے لیے ہم آپ کے بہت مشہور ہیں. ہماری پوری ٹیم آپ کی بہت مشہور ہے. تو اپنے چینل کی طرف سے اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.